बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत सैयदना नुमान बिन बशीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मरतबा अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 10 अफराद पर मुश्तमिल एक काफ़िला यमन की जानिब रवा फरमाया। मैं भी इस काफ़िले में शरीक था। काफ़िला जानिब मंजिल रवां दवां था। दौरान सफ़र हमारा काफ़िला एक ऐसी बस्ती के करीब से गुज़रा जिसके देखकर हमें बहुत ज़्यादा हैरत हुई। इस बस्ती में बेहतरीन किस्म की इमारतें थीं। हमारे रफ़ीक ने कहा, क्या ही अच्छा हो अगर हम इस बस्ती में दाखिल हो जाएं और यहाँ की हालात मालूम करें। चुनांचा हमारा काफ़िला इस खूबसूरत बस्ती में दाखिल हुआ। इसकी खूबसूरती देखकर हमारी हैरानगी इंतहा को पहुँच चुकी थी। ऐसा लग रहा था जैसे इसकी तमाम इमारतों को सोना चांदी से ढांप दिया गया हो। इसकी इमारतें ऐसी थीं जैसे हमने कभी ना देखी थी। इस बस्ती में एक सफ़ेद महल था जिसकी सफ़ेदी ख़ास बर्फ़ जैसी थी और इसका सहन भी इसी तरह सफ़ेद था। वहाँ पर बेहतरीन लिबास में मबलूस चंद कवारी खूबसूरत नौजवान लड़कियाँ मौजूद थीं। इनके दरमियान में एक नहायत ही खूबसूरत और जमील दोशीज़ा थी जिसका हुस्न इन सब लड़कियों पर गालिब था। दूसरी लड़कियाँ इसके गिर्द घूम रही थीं और वो दफ बजाते हुए ये शायर गुनगुना रही थी, ए हसद करने वालों, तुम शिद्दत गम से मर जाओ। हम तो इसी तरह ऐशो अशारत से ज़िंदगी गुजारेंगी। जो हमसे हसद करते हो, हमें मौत की खबर देते हो, वो ख़ुद ही गमगीन और महरूम होकर मर जाओगे। वो दोशीज़ा इन्हीं शहरों की तरकीर कर रही थी। वहाँ इस बस्ती में एक बेहतरीन हौज़ बनाया हुआ था जिसमें साफ़ शफाफ पानी था। करीब ही एक छोटी सी बेहतरीन चरागाह थी जिसमें बेहतरीन किस्म के जानवर चर रहे थे। उम्दा नस्ल के घोड़े, ऊँट, गायें और घोड़ों के छोटे छोटे बच्चे वहाँ मौजूद थे। करीब ही एक गोल महल बना हुआ था। हम इस जगह का हुस्न जमाल और ज़ीनत ज़ब देखकर हैरत हुए। हमारे बाज़ रफ़ीका ने कहा, हम कुछ देर यहाँ क़याम कर लेते हैं ताकि यहाँ के मंज़र से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें और हमें इस खूबसूरत बस्ती में कुछ देर आराम मुयस्सर आ जाए। चुनांचा हमने वहाँ अपने खैमे उतारे और सामान की तरतीब देने लगे। इतने में महल की जानिब से कुछ लोग आए। इनके पास चटाइयाँ थीं। उन्होंने आते ही वो चटाइयाँ बिछा दी, फिर इन पर दोशीज़ा किस्म के खाने चुन दिए। फिर हमें खाने की दावत दी। हमने खाना खाया। इसके बाद कुछ देर आराम किया और वहाँ के नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। फिर हमने वहाँ से कूच करने का इरादा किया और अपने खैमे समेटने लगे। हमें जाता देखकर महल की जानिब से चंद लोग आए और कहा, हमारे सरदार तुम्हें सलाम कहता है और इसने पैगाम भिजवाया है कि मैं माज़रत ख्वाह हूँ कि आपसे मुलाकात ना कर सका और आपकी खिदमत ना कर सका। इन दिनों हमारे यहाँ एक जश्न की तैयारी हो रही है जिसकी मसरूफ़ियात इतनी ज़्यादा हैं कि मैं आप लोगों से मुलाकात नहीं कर सकता। बराए करम मेरी इस तासीर को माफ़ फरमाएं। आप लोग हमारे मेहमान हैं। आप जब तक चाहें हमारे यहाँ क़याम फरमाएं। बादशाह का ये पैगाम सुनकर हमने इन लोगों से कहा, अब हम यहाँ मज़ीद नहीं ठहर सकते। हमारी मंजिल अभी बहुत दूर है। हम अब जाना चाहते हैं। अल्लाह ज़ोजल तुम्हें इस मेहमान नवाजी की अच्छी जज़ा और बरकत अता फरमाए। जब हम जाने लगे तो इन खादमों ने हमें बहुत सा खाना और काफ़ी साजो सामान दिया और इतना ज़्यादा दिया कि वो हमारे तमाम सफ़र के लिए काफ़ी था। फिर हम वहाँ से रुखसत होकर अपनी मंजिल की तरफ चल दिए। जब हमारी वापसी हुई तो हम इस रास्ते को छोड़कर दूसरे रास्ते से मदीना मुनव्वरा पहुँचे। काफ़ी अरसा गुजर गया और जब हज़रत सैयदना अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने तो इन एक दफ़ा के साथ मैं दोबारा यमन रवाना हुआ। मैंने अपने रफ़ीकों को इस बस्ती के मुतालिक बताया कि हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में हम इस अजीम शान बस्ती देखी थी। फिर मैंने इनको वो सारा वाक़या बताया। ये सुनकर इनका तजस्सुस बढ़ा और इनमें से एक शख्स ने कहा, क्या ही बेहतर हो अगर हम भी इस बस्ती को देख लें। चुनांचा हम इस बस्ती की तरफ चल दिए। जब हम वहाँ पहुँचे तो मैंने इस जगह को देखकर बहुत हैरान हुआ क्योंकि अब तो वहाँ का नक्शा ही बदल चुका था।
اب وہاں عظیم و شان محل نہ تھے، نہ ہی بہترین سفید فرش، بلکہ وہاں ویرانی چھائی ہوئی تھی اور ریت کے ڈھیر لگے ہوئے تھے۔ عمارتیں کھنڈرال میں تبدیل ہو چکی تھیں، چراغوں میں جانوروں کا نام و نشان تک نہ تھا۔ بڑی بڑی گھاس نے سارے چراغوں کو وحشت ناک بنا دیا تھا۔ تالاب میں پانی کا ایک قطرہ بھی نہ تھا۔ عرض چند سال قبل جہاں ہر قسم کی زینت و ضبط تھی، اب وہاں ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ اب وہاں نہ تو خداوند تھا، نہ ہی لونڈیاں۔ ہم سب اس منظر کو دیکھ کر حیران تھے۔ اب ان تباہ عمارتوں میں ہمیں ایک شخص نظر آیا۔ میں نے اپنے ایک رفیق کو یہ کہتے ہوئے بھیجا کہ ہم اس شخص سے دور رہتے ہیں، تم جاؤ اور وہاں کی حالت معلوم کر کے آؤ اور دیکھو یہ شخص کون ہے۔ میرا دوست وہاں گیا اور کچھ ہی دیر بعد وہ خوف زدہ سا ہماری جانب پلٹا۔ میں نے پوچھا، تم نے وہاں کیا دیکھا کہ اتنے پریشان ہو رہے ہو؟ وہ کہنے لگا، جب میں اس شخص کے پاس پہنچا تو دیکھا کہ وہ ایک بوڑھی اور اندھی عورت ہے جسے اس نے میری آہٹ محسوس کی تو کہنے لگی، تجھے اس کی قسم جس نے تجھے صحیح سلامت بھیجا ہے، میری آنکھوں کا نور تو ضائع ہو چکا ہے، تم جو بھی ہو میرے پاس آؤ۔ یہ سن کر میں وہاں سے واپس آ گیا۔ حضرت نعمان بن بشیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پھر میں بوسیدہ اور ٹوٹی پھوٹی سیڑھیاں چڑھتا ہوا اس ویرانی عمارت میں پہنچا جہاں وہ بڑھیا موجود تھی۔ اس بڑھیا نے کہا، تم مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا، تو کون ہے اور یہاں اس ویرانے میں تیرے ساتھ کون کون رہتا ہے؟ یہ سن کر بڑھیا بولی، میرا نام عمیرہ ہے اور میں اس بستی کے سردار زویل کی بیٹی ہوں۔ میرے باپ ایک سخی اور فیض تھا، راہ گیروں کو بلا بلا کر مہمان نوازی کرتا اور لوگ ہماری اس بستی میں قیام کیا کرتے تھے اور یہاں چند سال پہلے مہمانوں کی خوب ضمن ہوا کرتی تھی۔ پھر اس بڑھیا نے یہ شعر پڑھے، اور وہ لشکر بوسیدہ و خراب بے یار و مددگار ہو گیا جس کا باپ زویل ایسا کریم تھا جو خیر کی طرف سے بہت رکاب کرتا تھا۔ میں نے اس بڑھیا سے یہ کہا، تمہارا باپ اور تمہاری باقی قوم کا کیا ہوا؟ کہنے لگی، انہیں موت نے آ لیا، وہ اس در و فانی سے رخصت ہو گئے، زمانے نے انہیں فنا کر دیا۔ ان کے بعد میں اس پرندے کے بچے کی طرح ہو گئی ہوں جو کمزور گھونسلے میں اکیلا بیٹھا ہو۔ میں نے اس سے کہا، کیا تمہیں یاد ہے چند سال پہلے ایک مرتبہ ہم یہاں سے گزرے تھے؟ اس وقت یہ جگہ آباد تھی اور یہاں جشن کی تیاری ہو رہی تھی۔ اس محل کے صحن میں چند لڑکیاں ایک حسین و جمیل دوشیزہ کے قریب جمع تھیں اور وہ دوشیزہ دف بجاتے ہوئے یہ شعر گنگنا رہی تھی، اے حسد تم شدت غم سے مر جاؤ۔ یہ سن کر بڑھیا عورت نے روتے ہوئے کہا، اللہ عز و جل کی قسم مجھے وہ دن اچھی طرح یاد ہے۔ ان لڑکیوں میں میری بہن بھی تھی اور دف بجا کر شعر گنگنانے والی دوشیزہ میں ہی تھی۔ یہ سن کر میں نے کہا، اگر تم پسند کرو ہم تجھے اپنے ساتھ اپنے وطن لے جائیں اور تم ہمارے اہل خانہ کے ساتھ رہو۔ میری یہ بات سن کر اس نے کہا، یہ بات مجھ پر گوارا نہیں کہ میں اپنی جگہ کو چھوڑ دوں، میں اس جگہ میں رہنا پسند کروں گی، یہاں تک کہ مجھے بھی اپنے باپ اور قوم کی طرح موت آ جائے اور میں بھی اس دنیا و فانی سے رخصت ہو جاؤں۔ پھر میں نے پوچھا، تمہارا کھانا پینے کا بندوبست کس طرح ہوتا ہے؟ اس نے کہا، یہاں سے قافلے گزرتے ہیں اور میرے لیے کھانا وغیرہ پھینک جاتے ہیں، میں اسے کھا کر گزارا کر لیتی ہوں، اور یہاں ایک گڈھا موجود ہے جو پانی سے بھرا رہتا ہے، میں نہیں جانتی اسے کون بھرتا ہے، بس اس میں سے میں پانی پی لیتی ہوں۔ اس طرح میری زندگی کے دن گزرے ہیں۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا، اے مسافرو، کیا تمہارے قافلے میں کوئی عورت ہے؟ میں نے کہا، نہیں۔ پھر پوچھا، کیا تمہارے پاس کوئی سفید چادر ہے؟ میں نے کہا، ہاں چادر تو ہے۔ پھر اس نے اسے 2 چادر لا کر دیں جو بالکل نئی تھیں۔ چادریں لے کر وہ ایک طرف چلی گئی، کچھ دیر بعد انہیں پہن کر واپس آئی اور کہنے لگی، میں نے آج رات خواب میں دیکھا ہے کہ میں دلہن بنی ہوئی ہوں اور ایک گھر سے دوسرے گھر کی جانب جا رہی ہوں۔ یہ خواب دیکھ کر مجھے گمان ہو رہا ہے کہ میں آج مر جاؤں گی، کاش کوئی عورت ہوتی جو میرے غسل کا انتظام کر دیتی۔ ابھی وہ بوڑھی عورت مجھ سے یہ بات
کر رہی تھی کہ ایک دم زمین پر گری اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ ہم نے اسے تحسین کروائی اور اس کی نماز جنازہ پڑھی، پھر اسے وہیں دفن کر دیا۔ جب میں نے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور انہیں یہ واقعہ بتایا تو وہ رونے لگے اور فرمایا، اگر میں تمہاری جگہ وہاں ہوتا تو ضرور اس کریم و فیض باپ کی ایک بے ساکہ و بے بس بیٹی کو اپنے ساتھ لے آتا، لیکن مقدر کی بات ہے، اس کے نصیب میں یہی لکھا تھا۔ اللہ کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، آمین۔